ابا کی وجہ سے بھی بشا اوقات بچوں کو نوازا جاتا ہے. ابا اچھے ہوں تو بسا اوقات اللہ ابا کے اچھے ہونے کی وجہ سے بچوں کو بھی کیا کر دیتے ہیں, گریبی میں نواز دیتے ہیں. اور یہ قرآن و سنت سے ثابت ہے, آپ اگر اچھے ہیں نا تو بسا اوقات اس کے اثرات آپ کی اولاد میں منتقل ہو جاتے ہیں, برکت کے لیے نا, تاکہ آپ کی نسل میں دین چلے. سورہ کہف میں ہے کہ خضر علیہ السلام جب جا رہے تھے, ایک دیوار گرنے والی تھی, لوگوں نے بے اکرامی کی, اس کے باوجود حضرت خضر نے اس دیوار کو سیدھا کر دیا. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ جن لوگوں نے اچھا برا سلوک کیا ان کے ساتھ اچھا سلوک, جنہوں نے اچھا سلوک کیا ان کے ساتھ برا سلوک, یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. تو انہوں نے برا سلوک کیا ان کے ساتھ اچھا سلوک کی, دیواریں سیدھی ہو رہی ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ یہ دیوار کے نیچے خزانہ ہے یتیم بچوں کا, یہ دیوار گرتی خزانہ نکلتا, بچے نابالغ ہیں لوگ اڑا لیتے. تو کانا ابوہما صالحا, ان بچوں کا باپ نیک آدمی تھا, تو اللہ نے مجھے حکم دیا کہ اس دیوار کو گرنے مت دو. ابا کا انتقال ہو گیا ہے تو نیک ہونے کی وجہ سے اللہ بچوں کے لیے غیب سے انتظامات کر رہا ہے, تو اس لیے اچھے بننے کی کوشش کرو اپنے لیے بھی اور اپنی, بولو نا بھائی, اولاد کے لیے بھی فائدہ ہوگا بچوں کو. پھر بھی بسا اوقات بگڑ بھی جاتے ہیں, بڑے اچھے اچھے لوگ ہیں ان کے بچے بڑے بگڑے ہوئے ہیں, تو لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے, اس کے خلاف بھی ہو جاتا ہے. ایک چیز جو آپ کو بیان کرنے کی نہیں ہے, چھوڑے رہنے دیں. یہ جو اکثر جو بڑے لوگ ہیں نا, ان کے بچے پتہ ہے کیوں بگڑتے ہیں؟ ان کے بچوں کو بچپن میں وہ عزت مل جاتی ہے جو ان کے بڑوں کو بڑی محنتوں کے بعد ملی ہوتی ہے. اس سے کیا ہوتا ہے, وہ جب فری پھوکڑ میں کوئی چیز ملتی ہے تو پھر تکبر پیدا ہو جاتا ہے. ان کے والدین کو, باپ کو بڑی محنتیں مجاہدے کیے ہوتے ہیں, توازو اس کے بعد ملی ہوتی ہے, تو وہ تو قدر کرتے ہیں اور تکبر کا شکار نہیں ہوتے. بچوں کو بچپن سے ہی کہ بھائی فلاں کا بیٹا ہے, فلاں کا بیٹا ہے, ہر آدمی فلاں کا بیٹا, وہ اس میں کبر پیدا ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہمارے علماء جو ہم نے اپنے بڑے بزرگ دیکھے ہیں, وہ یہ کیا کرتے تھے کہ اپنے بچوں کو کبھی بھی مجمع میں کوئی اضافی پروٹوکول دینے کی اجازت نہیں دیتے تھے. میرے جو شیخ ہیں جامعۃ الرشید میں, ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو کبھی بھی مدرسے کے اندر الگ سے کوئی عزت یا پروٹوکول نہیں دیا. جب وہ چھوٹے تھے تو جیسے سب بچے لائن میں لگے ہوئے ہیں نا ہوٹل میں, تو ان کے بچے بھی لائن میں, بولو بھائی, ان کو اجازت نہیں تھی کہ آپ چونکہ مدرسے کے مہتمم کے بیٹے ہیں تو لائن توڑ کے آگے سے چلے جائیں. نا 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 نا, اس کی اجازت نہیں تھی. آفس میں آنے کی اجازت نہیں تھی اپنے ابا کے پاس بیٹھنے کی, جہاں سب بچے بیٹھے ہیں, بولو بھائی, وہیں جا کے بیٹھنا ہے. گھر میں محبت, گھر سے باہر محبت تو ہے. جو لوگ اضافی پروٹوکول دیتے ہیں اس کی قطعی اجازت نہیں, کسی استاذ سے بدتمیزی کی قطعی اجازت نہیں کہ تم محتمم کے بیٹے ہو تو اب تم کسی بڑے استاذ سے بدتمیزی کرو یا شکایت لگاؤ, یہ نہیں. تمہیں اپنے استاذ کے سامنے یہ شو کرنا ہے کہ آپ ہمارے باپ ہیں اور ہم آپ کی روحانی اولاد ہیں. مجھے یاد ہے ہمارے جو محتمم تھے, جو میرے شیخ و مرشد ہیں, ان کے بیٹے نے ایک دفعہ گھر میں آ کے والدہ سے شکایت کی کہ قاری صاحب نے مجھ پہ ذرا سختی کی ہے, کچھ مارا ہوگا یا زیادہ ڈانٹا ہوگا یا ڈانٹتے ہیں بار بار. تو گھر میں آ کے والدہ کو بتایا, والدہ نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کے ابو کو بتاؤں گی. والد صاحب آئے ہمارے جو شیخ تھے, ان کو بتایا کہ بھائی وہ مدرسے میں بچے پہ کیا ہوئی ہے, ذرا سختی ہوئی ہے, ڈانٹا ہے قاری صاحب نے یا مارا ہے. تو انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, بچے کو الگ سے بلایا. پھر بچہ خوش ہو گیا کہ اب, کیونکہ ہم تو محتمم کے کیا ہیں, بیٹے ہیں بھائی, اب جا کے استاد سے پوچھا جائے گا آپ کو پتہ ہے آپ نے کس پہ ہاتھ اٹھایا ہے. تو انہوں نے بچے کو بلایا, بچہ خوش تھا کہ ماشاءاللہ اب شکایت سنی جائے گی. بولا ہاں بیٹا کیا ہوا؟
بچے نے بتایا کہ قاری صاحب نے ایسے کیا. انہوں نے کہا بیٹا یہ ایک دفعہ آپ نے شکایت لگا دی استاذ کی, دوبارہ آپ کو اس شکایت کی اجازت نہیں ہے. اگر دوبارہ لگائی تو جتنا قاری صاحب نے مارا ہے اس سے ڈبل کون مارے گا؟ ٹھیک ہے. باقی وہ الگ سے ٹریس کر رہے ہیں, کیمرے لگے ہوئے سب کچھ, کہ ایسا تو نہیں واقعی بچوں پہ ظلم ہو رہا ہو. بچے کو اجازت نہیں ہے کہ وہ استاذ کی, اسی طرح میں آپ لوگوں سے بھی کہتا ہوں بچوں کو استاذوں کی شکایت کی اجازت مت دیا کرو. تکبر پیدا ہوتا ہے, بگڑتے ہیں. خود سے ٹریس کرتے رہا کرو قاریوں کو, استاذوں کو, کہ کیا کیا سختی تو نہیں کر رہے. ایسا نہ ہو مار پیٹ, وہ جلاد بنے ہوئے ہوں, چنگیز خان بنے ہوئے ہوں, تو ظلم کی تو بہرحال اجازت نہیں ہے نا. خود سے کسی طریقے سے چھپکے چھپکے جھانکتے جایا کرو کہ قاری صاحب ایسے تو نہیں کھڑا پھڑا پھڑا تھپڑ. بعض قاری ایسے جلاد ٹائپ کے ہوتے ہیں, وہ تو اس سے بہتر ہوتا ہے کسی چنگیز خان سے پڑھا لے انسان, حقیقت بتا رہا ہوں. تو خود سے سب کچھ نوٹ کیا کرو, بچوں کو نہیں. یاد رکھ جی ایک بات خوب اچھی طرح سمجھ لیں, پھر بس آگے چلتا ہوں میں. دیکھو بچے کی جو بچپن میں تربیت ہے نا, کوئی اتنی مشکل نہیں ہے. چند ٹیکنیکل پوائنٹ ہوتے ہیں, اس کو پکڑ لو. ان میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ بچے کو بڑوں کا ادب سکھاؤ, چاہے کوئی بھی بڑا ہو, اسے کسی بڑے کے ساتھ بدتمیزی مت کرنے دو. بس یہ صفت اس کے اندر پیدا ہو گئی, پھر اگر کوئی عیب ہے بھی تو وہ انشاءاللہ بعد میں دور, بولو بھائی, ہو جائے. بس اتنا سکھا دو کہ ادب, یہ علماء ہے ان کا ادب کرنا ہے, یہ استاذ ہے ان کا ادب کرنا ہے, یہ امی ہے ماں ہے اس کا ادب کرنا ہے, اس کے سامنے زبان نہیں چلانی. اور ماں سکھا دے یہ باپ ہے اس کا, میں تو نہیں کرتی مگر تم نے ادب کرنا ہے اس کا, ٹھیک ہے نا. یہ تمہارے ماموں ہیں, یہ تمہارے چاچو ہیں, یہ تمہاری خالہ ہیں, یہ تمہاری پھپھی ہیں, یہ تمہاری بڑی آپی ہیں, یہ تمہارے بڑے بھائی ہیں. اتنا اگر اس کو سکھا دیا نا کہ ان کے خلاف کمپلین برداشت. میں نے دیکھا ہے گھر میں بچہ ماں سے بدتمیزی کر رہا ہے, باپ خاموش ہے. بھائی اس کو سکھاؤ کیوں کر رہے ہو ماں سے بدتمیزی, باپ سے بدتمیزی کر رہا ہے تو ماں خاموش ہے. تو بدتمیز بن گیا اس میں یہ والا کانفیڈنس پیدا ہو گیا نا, پھر وہ آپ کو بیچ کے کھا جائے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وہ تھوڑے دنوں میں کیا کرے گا؟ وہ بولے گا ابا تمیز سے زندگی گزارنی ہے تو گزارو. پھر ابا ساری زندگی بچے کے سامنے تمیز سے زندگی. یہ جو گھروں میں ابا بچوں سے خوش ہوتے ہیں نا, اکثر یہ وہ ابا ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو ابا سمجھتے ہی نہیں ہیں, جو اپنی گھر میں چلاتے ہیں ہی نہیں. وہ بچوں کے سامنے ہتھیار ڈال کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں کہ جیسے میرا بیٹا کہے گا میں ویسے کروں گا. وہ گھر اچھے ہیں جہاں باپ نے یہ شو کی اولاد کے سامنے کہ میں باپ ہوں میری چلے گی, وہاں پھر باپ کے ساتھ برا سلوک شروع ہو جاتا ہے, ماں کے ساتھ بھی باپ کے ساتھ بھی. تو ادب تمیز بچے کو لازمی سکھاؤ. علماء کی برائی کرتا ہے, بزرگوں کی برائی کرتا ہے, ایسے کلپ مت سننے دو جن سے, جن کے لب و لہجے میں کیا ہے بدتمیزی ہے. بچوں بہت جلدی اثر لیتے ہیں, نیگیٹو چیزیں مت سننے دو ان کو. زیادہ زیادہ کیا, تھوڑی بھی نہیں سننے دو.